अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो कल एक शेर की तशरीह अपलोड की हुई थी, लेकिन मेरे चैनल पे हर नए आने वाले उनको चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी का बटन दबाएं। कल एक शेर की तशरीह अपलोड की हुई थी कि हज़ारों ख्वाहिशें, कल नहीं आज की थी, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। हज़ारों ख्वाहिशें, इंसान की जो ख्वाहिशात होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं और हर ख्वाहिश पे दम निकले, मतलब इंसान की हर ख्वाहिश जो पूरी ना हो तो इंसान से दम निकलता है। एक दम निकलने का मतलब यानी वो मर जाना, दूसरे दम निकलने का मतलब यानी ख्वाहिश पूरी ना होना। बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। और ख्वाहिश और अरमान में फ़र्क है। ख्वाहिश वो होती है जो पूरी यानी होने से पहले हो, और अरमान उसे कहते हैं जो पूरी ना हो, तो उसे अरमान कहते हैं जो पूरा ना हो। लिहाजा इस शेर की तशरीह एक दफ़ा फिर अगर आप सुने ताकि आपके ज़हन में ये मतलब वाज़ेह हो जाए। इस शेर में शेर हमें कहना क्या चाह रहे थे, कहना ये चाह रहे थे, और हाल ही भी इसमें इसके हवाले से कहते हैं, यानी हाल ही इस शेर के हवाले से कहते हैं कि ख्वाहिश पर दम निकलना यानी उसके पूरे होने के लिए जल्दी करना, यानी वो ज़रूरत या वो ख्वाहिश जिसके लिए ज़रूरत यानी जल्दी करना। चुनांचे कहते हैं क्यों दम निकला जाता है या क्यों मेरे मरे जाते हो, यानी इस कदर इस तरह जल्दी क्यों है। पहले मिसरे में यानी ये मतलब यही है। अच्छा, इसके मुतालिक मतलब यानी शायर कहना ये चाहते हैं कि इसका दूसरा मतलब ये भी है कि इंसानी ख्वाहिशात वो बेशुमार होती हैं, बहुत सारी ख्वाहिशात होती हैं। जिस कदर एक ख्वाहिश पूरी होती है इसी तरह बल्कि उनसे ज़्यादा ख्वाहिशात और पैदा होती हैं। मतलब इसका यह है कि इंसान की ख्वाहिशात कभी ख़त्म होने वाली नहीं होती। इसलिए हर इंसान यही चाहता है कि अगरचे मेरे बहुत से अरमान पूरे हो गए मगर इसके बावजूद बहुत सारे कम अरमान मेरे पूरे हुए हैं, मतलब यानी बहुत सारे कम पूरे हुए, बहुत कम अरमान मेरे पूरे हुए हैं। दूसरे मिसरे में गालिब ने एक अलमगीर सदाकत का इजहार किया हुआ है, सच्चाई का इजहार किया हुआ है। यानी ये शेर हर शख्स के लिए यानी हस्बी मौका है। तो ये इसके हवाले से शेर का मतलब यही है कि इंसान के जो अरमान होते हैं वो कभी पूरे नहीं होते, लिहाजा इंसान की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है और इंसान इस दुनिया से पनाह हो जाता है। इंसान की जो ख्वाहिश है, जो ख्वाहिशात है, वो सिर्फ़ कब्र की जो मिट्टी होती है वहाँ पे ख़त्म हो सकते हैं। इंसान की ख्वाहिशात वहाँ ख़त्म हो सकती है, लिहाजा इंसान के अरमान इस दुनिया में उनके यानी दिल में मौजूद रहते हैं। इंसान के अरमान कभी पूरे नहीं हुए। बहरहाल इस शेर की तशरीह मुकम्मल तो हो गई थी, लेकिन ये एक दफ़ा फिर करना चाहिए था और तशरीह कशी करनी चाहिए थी। दूसरे शेर की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। डरे क्यों मेरा कातिल, क्या रहेगा उसकी गर्दन पर वो खून, मतलब यानी वो खून जो चश्मे तर से, चश्म का मतलब यानी आंखें, तर यानी गीली आंखों से, उम्र भर हमेशा यूँ दम बदम यानी आहिस्ता आहिस्ता निकले। इस शेर का जो मफहूम है वो ये है कि मेरा कातिल को डरना नहीं चाहिए क्योंकि उसकी गर्दन पर कोई इल्ज़ाम नहीं आएगा, और मेरा खून तो आंखों के रास्ते बहुत पहले ही से मुसलसल जारी और रवा दवा है। यानी शायर इसका मफहूम तो यही बताता है कि किसी कातिल को डरना नहीं चाहिए। अगर कातिल डरता है कि ये मैं इसका खून करूंगा और मैं इसकी गर्दन यानी उसका जो खूबहा है तो उसकी गर्दन पर रहेगा, मतलब शायर कहना ये चाहते हैं कि मेरे कत्ल से मत डरो क्योंकि मेरी आंखों से पहले ही खून बह चुका है। इस शेर की तशरीह में शायर कहना ये चाहते हैं कि मिर्ज़ा गालिब शेर में कहना ये चाहते हैं कि मेरा महबूब वो यानी खामखा वो यानी मतलब शक में मुब्तला हो गया है, वह में मुब्तला हो गया है और मेरे कत्ल से डरने लगा है। उसका ये वहम और ये जो डर है ये बिल्कुल फजूल है, उसे नहीं डरना चाहिए। अगर वो मुझे कत्ल भी करेगा तो वो न मुजरिम तस्वूर किया जाएगा और न उसकी गर्दन पर मेरा कोई खून होगा, क्योंकि मेरा खून तो पहले ही मेरी गीली आंखों के रास्ते मतलब ये नहीं वो बह चुका है, और जिसकी वजह से मैं वैसे भी मतलब ये नहीं मरने के करीब हूँ। इसलिए महबूब को डरना नहीं चाहिए। इस हालत में मुझे कत्ल करने से उन पर यानी कोई खून बहा नहीं आएगा। लिहाजा यानी शेर कहते हैं कि इसका मतलब एक ये भी है कि इंसान यानी ज़ाहिरी बात है कि इंसान कभी कभार इंसान की ज़िंदगी में बहुत सारी तकलीफ़ आती हैं, बहुत सारे गम होते हैं, बहुत सारी मुश्किलात होती हैं,
لہذا انسان کو یعنی حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے. اور اسی وجہ سے غالب کی جو زندگی تھی تو یہ بھی یعنی ان کی زندگی پہلے تو اچھی گزر رہی تھی، لیکن ایک تو یہ بات بھی تھی کہ ان کے جو گھر والے تھے، جو پریوار تھا، یہ بڑھ چکا تھا، ان پریوار میں اضافہ ہو چکا تھا. مطلب یعنی ان کے جو بھائی کے جو بچے تھے تو وہ کفالت ان کے سر پہ آ پڑی تھی. تو اسی وجہ سے یہ یعنی اتنے کماتے نہیں تھے، پیسوں کی کمی ہوئی تھی اس وقت. اور تو یہی بات ہوتی ہے کہ کبھی کبھار انسان یعنی یہ ایسے بھی یعنی ظریفانہ طور طریقوں کے اختیار کر کے یہ شعر جو ہے جس طرح اشعار کہے ہیں تو یہ بہت خوبصورت شعر انہوں نے کہے ہیں. لہٰذا اس شعر میں شعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ میرے قاتل کو ڈرنا نہیں چاہیے کیونکہ میرے آنکھوں سے جتنا خون بہہ چکا ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ انسان جب زیادہ روتا ہے تو ان کی آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، تو آنکھیں جب سرخ ہوتی ہیں تو شاعر اس کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ میرے آنکھوں سے خون بہہ چکا ہے. لہٰذا ان کی آنکھوں سے خون نہیں بہہ چکا ہوتا، لیکن شعر کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ میں پہلے سے یعنی بہت زیادہ غمزدہ ہوں، اور اگر کوئی مجھے قتل کرنا چاہتا ہے تو اسے ڈرنا نہیں چاہیے کیونکہ ان کی آنکھوں کے تیروں سے میں پہلے زخمی ہو چکا ہوں، میں پہلے ہی مر چکا ہوں. لہٰذا ان کو ڈرنا نہیں چاہیے. اس شعر کی تشریح بھی مکمل ہو گئی ہے. تیسرے شعر کی تشریح کی طرف بڑھتے ہیں. نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے ہیں لیکن بہت بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے. خلد کا مطلب ہے جنت. آدم کا سنتے آئے ہیں انہیں حضرت آدم علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے. بہت بے آبرو کا مطلب یہاں پہ بے عزت. تیرے کوچے یعنی تیری گلی سے ہم نکلے. شاعر اس شعر کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ یعنی جنت کے حوالے سے، آدم علیہ السلام کے حوالے سے، یعنی شاعر شعر میں اس کا مفہوم یہ ہے، نثر یہ ہے کہ یعنی جنت سے حضرت آدم علیہ السلام کے نکلنے کے بارے میں ہم نے یہ خبر سنی تھی، ہمیں یہ پتہ تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو یعنی جنت سے نکالا گیا تھا. لیکن شاعر یہاں محبوب کو کہتے ہیں کہ تیرے کوچے سے ہم بہت بے عزت ہو کر نکل آئے. اس شعر کی تشریح تو ابھی شعر کی تشریح کی طرف بڑھتے ہیں. شعر میں ہمیں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ مرزا غالب نے یعنی اس بڑے خوبصورت انداز کو اپنائے ہوئے کہنا یہ چاہتے ہیں اس شعر میں کہ محبوب کے کوچے سے نکل جانے کو آدم علیہ السلام کے یعنی جنت سے نکل جانے سے یعنی انہوں نے موازنہ کیا ہوا ہے، کمپیریزن کیا ہوا ہے. اور کہنا یہ چاہتے ہیں کہ کوچے محبوب کو اپنا، اصل میں شاعر مرزا غالب یعنی کوچے محبوب کا جو کوچہ ہے، جو گلی ہے، اسے یعنی جنت قرار دیتا ہے کہ یہ جو محبوب کی گلی ہے یہ میرے لیے جنت کے مانند ہے، جنت کی طرح ہے. تو اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ہم نے بے شمار لوگوں سے یہ سنا ہے، ان علماء سے بھی سنا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نافرمانی کی وجہ سے جنت سے نکالا تھا. اگرچہ یعنی علامہ اقبال اگرچہ رحمۃ اللہ غالب کے حوالے سے اگرچہ وقول غالب یا مرزا اسد اللہ خان غالب آدم علیہ السلام کے حوالے سے انہیں کہنا یہ چاہ رہے کہ آدم علیہ السلام کو بہشت سے یا جنت سے نکالا جانا یعنی یہ اچھی بات نہیں تھی کہ ان کو وہاں سے نکالا گیا تھا، مگر اس سے بھی زیادہ بے عزتی اور جو میری بے ابروئی کی گئی تھی، یہ میری جو بے عزتی کی گئی تھی تو وہ بے عزتی میرے یہاں محبوب کی گلی میں ہوئی. مطلب کہنا یہ چاہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ یعنی یہ بے انصافی ہو گئی تھی. ایک مطلب تو یہ بھی ہے کہ علماء سے ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ اصل میں اللہ تعالیٰ اس دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کو لانا چاہ رہے تھے تاکہ ان سے یہ غلطی سرزد ہو. ان کے لیے ایسے حالات اس لیے پیدا کیے گئے کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ چاہ رہا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کا یعنی مرضی تھی، اللہ تعالیٰ یہ چاہ رہا تھا تاکہ یہ دنیا بن جائے. اور کہ لیکن یہاں پہ شعر کا مطلب یہ ہے کہ یہ میرے لیے یعنی اس سے زیادہ رسوائی کی بات ہے، بڑی بے عزتی کی بات ہے کہ محبوب نے اپنے کوچے سے مجھے باہر نکالا، یا محبوب نے اپنے کوچے میں مجھے نہیں چھوڑا، کہ مجھے محبوب کے کوچے سے یعنی اسی طرح لوگوں کے سامنے دھکے دے کر لوگوں کے سامنے مجھے اپنی گلی سے نکال کر یعنی یہ میرے لیے سب سے بڑی بے عزتی ہے اور میں ایسی بے عزتی برداشت نہیں کر سکتا. اس کے حوالے سے شاعر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مرزا غالب خوددار انسان بھی تھے تو خودداری ان کے اندر زیادہ تھی، لہٰذا کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ بے عزتی میں برداشت نہیں کر سکتا، یہ بے عزتی جو میری کی گئی ہے یہ برداشت سے باہر ہے. تو اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ لوگ میری بے عزتی اور بے آبروئی کا تماشا وہ دیکھتے رہے، کیونکہ جب مجھے باہر سے نکالا گیا تھا، ظاہری بات ہے کہ جب کسی کو کسی گلی سے یا کسی جگہ سے نکالا جا رہا ہو تو ظاہری بات ہے کہ لوگوں کو پتہ چلتا ہے اور لوگ بھی وہاں لوگوں کا تماشا بن جاتا ہے.
تھی. اسی وجہ سے میں تماشائیوں کی جو رش تھی، یعنی جو بھیڑ تھی، جو لوگ جہاں جمع ہو گئے تھے، ان سے یعنی میں مطلب یعنی نظر جھکائے خاموشی سے کوچے سے نکل گیا، اور میں وہاں خاموشی سے وہاں سے یعنی میں چلا آیا. اس لیے شعر کا مطلب یہی ہے، اور اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے. مطلب یعنی شعر کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بڑی بے انصافی کی گئی ہے، تو اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے. تب تک کے لیے میں انشاءاللہ آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں. اللہ نگہبان.